حضرت شاہ پیر بہاؤدین عرف لنگوٹ بند رحمۃ اللہ علیہ کی آج عرف مبارک کی میں تمام ویورس کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. آج یہاں پر مجھے آنے کی جو ہے ایک موقع ملا. میں آج اس موقع پر میں تمام لوگوں کو حضرت بہاؤدین پیر عرف لنگوٹ بند کے عرف شریف کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. آج حضرت شاہ پیر بہاؤدین عرف لنگوٹ بند رحمۃ اللہ علیہ کا عرس شریف کا آج پہلا روز ہے، جو ہر سال کی طرح اس سال 6-7-8 مارچ کو بڑی عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے. عرس شریف کے تقاریب اس طرح ہیں، 6 تاریخ کو سندل بادی منزل بڑی مسجد مومن پورہ سے نکلتا ہوا شہر کے اہم راستوں سے ہوتا ہوا درگاہ شریف پہنچے گا. 10 بجے سندل مالی ہوگی، 11 بجے محفل سماع کا انعقاد ہوگا، جس میں حیدرآباد کے قوال کے علاوہ گلبرگے کے قوال اپنا کلام پیش کریں گے. اس کے بعد دوسرا روز جو 8 تاریخ کو جشن چراغاں کا ہوتا ہے، اس میں 8 بجے جشن چراغاں ہوتے ہیں. اس کے بعد 9 بجے محفل فیضان اولیاء اکرام منعقد ہوتا ہے، جس کو مخاطب کرنے کے لیے مولانا محمد مخدوم جمالی صاحب قبلہ حیدرآباد سے تشریف لا رہے ہیں، اور مقامی علماء اکرام بھی خطاب کریں گے، جس میں خصوصاً پروفیسر عبدالحمید صاحب اکبر سابقہ گلبرگہ یونیورسٹی بھی اپنے خیالات کا اظہار کریں گے. اور اس جلسے میں جلسے کی صدارت حضرت سید شاہ حسن شبیر محمد الحسینی المعروف باخیل بابا صاحب قبلہ سجادہ نشین حضرت گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ فرمائیں گے. اور اس جلسے میں شکریہ کے فرائض انجام حضرت شاہ محمد اسماعیل صاحب مدثر قادری فرمائیں گے. اس کے بعد محفل سماع کا انعقاد عمل میں آئے گا. پھر تیسرا روزہ جو ہوتا ہے جشن زیارت کا، اس میں فجر بعد نماز فجر زیارت کا اہتمام کیا جاتا ہے، تقسیم تبرکات عمل میں آتے ہیں، اور لنگر عام بلا لحاظ مذہب و ملت تقسیم کیا جاتا ہے. حضرت شاہ پیر بہاؤدین عرف لنگوٹ بند رحمۃ اللہ علیہ کا آستانہ ایرواڑی نزد شاہ بازار میں واقع ہے. حضرت کے آستانے میں بلا مذہب و ملت لوگ حضرت کے بارگاہ میں حاضری دیتے ہیں، اور حضرت کے فیضان سے فیضیاب ہوتے ہیں. حضرت کی بارگاہ میں لوگ تمام جو بھی امراض ہیں، ہر امراض سے فیضیاب ہوتے ہیں. 24 گھنٹوں حضرت شاہ پیر بہاؤدین عرف لنگوٹ بند رحمۃ اللہ علیہ کا فیضان جاری و ساری ہے. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی سرزمین، یہ اولیاء اللہ کی سرزمین ہے. یہاں پر ہر مسلک کے چشتیہ، قادریہ، نقشبندیہ، سلطنت کے بزرگان دین حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ سے لے کر حضرت خواجہ بندہ نواز رحمۃ اللہ علیہ تک بزرگان دین نے مختلف اوقات میں اپنی روحانی فیض و برکات سے، علم و فیض سے اسلام کی روشنی پھیلائی، اور پھر انسانوں کو ہدایت دی، اور ان کے امراض کو دور فرمایا. تو اولیاء اکرام کے آستانے یہ قومی یکجہتی کے آستانے ہیں. یہاں پر بلا مذہب و ملت لوگ حاضر ہوتے ہیں اور اپنے پریشانیوں سے نجات پاتے ہیں. اور یہاں پر جو دسترخوان بچھایا جاتا ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشاد ہے کہ آپ سے ایک صحابی حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا، ایو خیر الاسلامی، بہترین اسلام کیا ہے؟ حضور نے فرمایا، اتم الطعام، کھانا کھلانا، واؤش و سلام و سلو و نا سنیام. کھانا کھلانے کی جو سنت ہے، یہ جو ہے نا بزرگان دین کے آستانے پر دیکھنے میں آتی ہے کہ کھانا جس کو کھلایا جاتا ہے نہیں دیکھا جاتا ہے کس مذہب کا ہے، کون سا ہے، کیا ہے، پریشان ہے، بادشاہ ہے، اور جو ہے نا دولت مند ہے، غریب ہے، فقیر ہے، ہر ایک کو دسترخوان پہ بٹھایا جاتا ہے اور جو ہے نا کھانا کھلاتا ہے. یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خیر الاسلام کی سنت اولیاء اکرام کے آستانوں پر جاری و ساری ہے. اللہ تعالیٰ ان آستانوں سے ہمارے انسانوں کو، اہل ہند کے لوگوں کو فیض و برکات سے نوازے اور ان سے وابستگی قائم رکھے. اللہ تعالیٰ ہم کو یہ موقع عنایت فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم پر فضل فرمائے. السلام علیکم.